السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه القديم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. صدق الله العظيم. معزز حاضرين اکرام و سامعین عظام، سلسلے وار تفسیر مظہری کی ریکارڈنگ چل رہی ہے، اور الحمدللہ ثم الحمدللہ صاحب تفسیر مظہری نے حروف مقطعات کے حوالے سے جو بڑی دقیق اور علمی اور تحقیقی گفتگو فرمائی ہیں، اس کو ہم نے سلسلہ وار نشستوں میں سلسلہ با سلسلہ مکمل طور پر سماعت فرمایا ہے، اور یہاں تک اس سے ماقبل کی نشست تک حروف مقطعات کے حوالے سے تمام تر تفصیلات مکمل ہو گئیں. بڑے اختصار کے ساتھ خلاصے کے طور پر اس کی یاد دہانی کرتے ہوئے آگے بڑھیں. حروف مقطعات کے بارے میں صاحب تفسیر مظہری نے کئی اقوال ذکر فرمائے ہیں. حروف مقطعات کے حوالے سے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کے نام ہیں، بعض نے فرمایا یہ قرآن کے نام ہیں، بعض نے فرمایا یہ الفاظ اختصار کیے ہوئے الفاظ ہے. اب رہی بات یہاں تک آ گئی کہ ان کے معانی کیا ہے، پھر اس میں بھی کئی اقوال ہیں کہ ان کے معنی و مفہوم اللہ تبارک و تعالیٰ کے سوا کوئی نہیں جانتا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے علم کو اپنے ساتھ مخصوص کر رکھا ہے، اس کا علم کسی کو نہیں دیا. تو صاحب کتاب نے علماء کے دو اقوال اس حوالے سے ذکر فرمائے. ایک تو علماء وہ ہیں جو اس بات کے قائل ہیں کہ حروف مقطعات کا علم صرف اللہ تعالیٰ نے اپنے ساتھ مخصوص کر رکھا ہے، اس پر نہ کوئی نبی مطلع ہے نہ کوئی ولی مطلع ہو سکتا ہے. دوسرے بعض علماء کا قول یہ ہے کہ حروف مقطعات کا علم اللہ اور اس کے رسول کے درمیان یہ راز ہے، اور پہلے قول کے برعکس اس کے خلاف یہ دوسرے علماء کا قول ہے کہ وہ یہ فرماتے ہیں کہ اللہ اور اس کے رسول کے درمیان یہ راز ہے، اور اللہ تبارک و تعالی امت محمدیہ میں سے جو کاملین متبعین ہے، اللہ تبارک و تعالی ان کو بھی حضور کے صدقے اور وسیلے سے، حضور کی وسادت سے انہیں بھی اس کے علم سے سرفراز فرماتا ہے، اس کا علم نوازتا ہے. اور پہلے قول کا جواب دیتے ہوئے صاحب تفسیر مظہری نے فرمایا کہ اگر اس کا معنی و مفہوم اگر نبی کو بھی نہیں معلوم تو پھر یہ لازم آئے گا کہ بے معنی یعنی محمل کلام کے ساتھ خطاب کیا گیا نبی کے ساتھ، اور اللہ کی شان اس سے مبرہ ہے کہ وہ بے معنی لفظ کے ساتھ کلام فرمائیں. اور کیونکہ اللہ کا وعدہ بھی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے کلام کو کھول کھول کر بیان فرمائے گا، تو اگر نبی کو نہ بتائے تو پھر کسے بتائے گا اللہ تبارک و تعالیٰ. تو اسی لیے بعض علماء کا دوسرا قول جو ہے کہ اسی کو صاحب تفسیر نے بھی اختیار کیا ہے، اور فرمایا کہ میرے نزدیک حق یہ ہے، سچ یہ ہے، درست یہ ہے کہ حروف مقطعات یہ متشابہات میں سے ہے، اور یہ اللہ اور اس کے رسول کے درمیان راز ہے، اور جو رسول کی کامل اتباع کرتے ہیں، جن کو اللہ تعالیٰ اپنی ولایت کے لیے چن لیتا ہے، جن کو اپنی محبوبیت کے لیے چن لیتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو بھی اس کے علم پر مطلع فرماتا ہے. اس کے حوالے کے طور پر صاحب تفسیر مظہری نے متعدد صحابہ
اور دیگر علماء امت کے اور صوفیاء ملت کے اقوال کو ذکر فرمایا، جن سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ بعض صحابہ اکرام کو بھی اللہ تعالیٰ نے اس کا علم عطا فرمایا تھا، جیسے کہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول کہ میں راسخین فی العلم میں سے ہوں اور میں حروف مقطعات اور متشابہات کی تعویل جانتا ہوں، اسی طرح حضرت مجاہد کا قول، اسی طرح مجدد الف ثانی رحمۃ اللہ علیہ کا بھی آپ نے حوالہ دیا کہ وہ بھی فرماتے ہیں کہ مجھ پر یہ کشف ہوا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے متشابہات اور حروف مقطعات کے اسرار پر مطلع فرمایا۔ اسی طرح صاحب تفسیر مظہری اپنے شیخ اور امام کے بارے میں فرماتے ہیں کہ مجھ پر پورا کا پورا قرآن ایسا ظاہر ہوا گویا کہ برکات الہی کا ٹھاٹے مارتا ہوا سمندر ہے۔ تو یہ تمام تر تفصیلات کے بعد صاحب تفسیر مظہری یہ فرماتے ہیں کہ الحاصل الغرض حروف مقطعات یہ متشابہات میں سے ہے، اس کے معنی اللہ اور اس کے رسول بہتر جانتے ہیں، اور اللہ تبارک و تعالی جن کو اس کا علم نوازنا چاہے نوازتا ہے، ہر کوئی عام و خاص کے لیے یہ کلمات نازل نہیں کیے گئے، یہ حروف ہر عام و خاص کے لیے، ہر عام و خاص کو اس کا مخاطب نہیں بنایا گیا، صرف خاص کو اس کا مخاطب بنایا گیا اور کشف کے ذریعے، الہام کے ذریعے یا وحی کے ذریعے انہیں اس معنی پر مطلع بھی کر دیا گیا، تاکہ محمل الفاظ کے ذریعے، محمل کلمات کے ذریعے، محمل حروف کے ذریعے خطاب لازم نہ آئے۔ اس کے بعد آخر میں یہ ساری چیزیں ذکر کرنے کے بعد صاحب تفسیر مظہری یہ فرماتے ہیں کہ ان حروف میں کئی اور لطائف اور وجوہ اعجاز پائے جاتے ہیں۔ اس کے بعد صاحب تفسیر مظہری آگے کی طرف بڑھ رہے ہیں اور ذالک الکتاب لا ریب فیہ کی تفسیر کی طرف آ رہے ہیں۔ تو آئیے ہم سماعت فرماتے ہیں کہ ذالک الکتاب لا ریب فیہ، اس سے ماقبل کے ایپیسوڈ میں ساری تمام تر تفصیلات، تمام تر بحث اور تحقیق، دلائل، ساری چیزیں اس سے ماقبل کے ایپیسوڈز میں مکمل ہو گئی ہے حروف مقطعات کے حوالے سے، متشابہات کے حوالے سے۔ فرما رہے ہیں ذالک الکتاب لا ریب فیہ، یہ وہ کتاب ہے، یہ وہ ذیشان اور عظمت والی کتاب ہے، اس میں ذرا برابر بھی شک نہیں ہے، یہ ہدایت ہے پرہیزگاروں کے لیے۔ یہ وہ کتاب ہے جسے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے ہیں۔ اب یہاں سے تفسیر شروع ہو رہی ہے، فرمانے یہ وہ کتاب ہے جسے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے ہیں اور مشرک اس کو جھٹلاتے ہیں، اس کا مشارون علیہ سورہ بقرہ سے پہلے نازل شدہ قرآن کا حصہ ہے یا تمام قرآن ہے جس کا بعض حصہ پہلے اتر چکا ہے۔ یہاں پر صاحب تفسیر فرما رہے ہیں کہ ذالی کا جو اس میں اشارہ ہے اس کا مشارون علیہ کیا ہے، تو فرما رہے ہیں اس کا مشارون علیہ سورہ بقرہ سے پہلے نازل ہونے والا قرآن کا حصہ ہے، سورہ بقرہ سے پہلے جو سورہ نازل ہوا یا آیت نازل ہوئی وہ مشارون علیہ ہیں۔ ذالک عرص مراد وہ کلام، وہ آیات، وہ صورتیں، وہ صورت جو سورہ بقرہ سے پہلے نازل ہوئی، یہ ایک قول نقل فرما رہے ہیں۔ پھر ایک قول ایسا بھی فرما رہے ہیں کہ ذالک کا مشارون علیہ کون ہے، تو فرما رہے ہیں یا تمام قرآن ہیں جس کا بعض حصہ پہلے اتر چکا تھا، یعنی سورہ بقرہ سے پہلے جتنی آیتیں، جتنی صورتیں اتری تھی وہ پورا کا پورا ہے، پورا کا پورا قرآن جو سورہ بقرہ سے پہلے اترا، سورہ بقرہ سے پہلے اترا وہ مکمل قرآن، وہ اس کا ذالک اس میں اشارہ کا مشارون الیہ ہے۔ اس کے بعد ترکیب نحوی اور صرفی کے بارے میں فرما رہے ہیں، ذالک ترکیب نحوی کے اعتبار سے مبتدا ہے اور الکتاب خبر ہے، یعنی ذالک الکتاب خبر ہے، یعنی وہ کتاب جو معہود اور موعود ہے،
یعنی وہ کتاب جس کا وعدہ کیا گیا ہے، یا اس سے یہ مراد ہے کہ وہ کتاب کامل جو اس اہل ہے کہ اسے کتاب کہا جائے، یعنی یہ وہ کتاب کہ جس کو کتاب کہنا روا ہے، درست ہے، جس کو کتاب کہا جا سکتا ہے، کتاب کہنے کی حقدار ہے، مستحق ہے۔ دوسری ترکیب فرما رہے ہیں کہ دوسری ترکیب یہ ہے کہ ذالک موصوف ہے اور الکتاب صفت ہے، ذالک موصوف اور الکتاب صفت ہے، اور ما بعد کلام خبر ہے، یعنی ذالک الکتاب یہ موصوف اور الکتاب صفت، پھر اس کے ما بعد کا کلام جو ہے وہ خبر ہے، یہ موصوف صفت مل کر مبتدا بنیں گی، پھر اس کے ما بعد کا کلام خبر ہوں گی۔ بعض علماء فرماتے ہیں کہ اس کلام میں ھذا کا لفظ مضمر ہے، یعنی یہ جو تمہاری طرف وحی کیا گیا ہے وہ کتاب ہے جس کے نازل کرنے کا ہم نے تورات اور انجیل میں وعدہ کیا ہے۔ اور یہاں پر ایک اور ترکیب کے تعلق سے صاحب تفسیر فرما رہے ہیں، ذالک الکتاب لا ریب فیہ، اس کی ذالکہ کی ترکیب کرتے ہوئے فرما رہے ہیں، بعض علماء اس کلام میں ھذا کے لفظ کو مضمر مانتے ہیں، یعنی یہاں پر ھذا پوشیدہ ہے، ھذا چھپا ہوا ہے، لفظ ھذا چھپا ہوا ہے، یعنی ھذا ذالک الکتاب، یعنی یہ وہ کتاب ہے، یہ وہ کتاب ہے جس میں کوئی شک نہیں، یعنی یہ جو تمہاری طرف وحی کی گئی ہے کتاب، یعنی قرآن مجید جو وحی کی گئی ہے، یہ وہ کتاب ہے جس کے نازل کرنے کا وعدہ ہم نے تورات اور انجیل میں فرمایا تھا، تورات اور انجیل میں ہم نے اس کتاب کے نازل کرنے کا، یہ کتاب کے نازل کرنے کا وعدہ فرمایا تھا، یہ وہ کتاب ہے کہ جس میں کوئی شک نہیں، ہم نے تورات اور انجیل میں یہ وعدہ کیا تھا کہ ہم آپ پر، یعنی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر، نبی آخر الزمان پر ہم کتاب نازل کریں گے، تو یہ اس کی طرف وہاں پر یہ ھذا مضمر ہے، پوشیدہ ہے، چھپا ہوا ہے۔ اس سے پہلے اپنے اس قول، یعنی انا سنلقی علیک قولا ثقیلا، اے حبیب مکرم صلی اللہ علیہ وسلم، بے شک ہم آپ پر ایک بھاری کلام نازل فرمائیں گے، ایک بھاری کلام ہم آپ پر القا کریں گے سے وعدہ فرمایا تھا اللہ تعالیٰ، یہ اس آیت کریمہ سے وعدہ فرمایا تھا کہ بے شک ہم آپ پر بھاری کلام القا کریں گے، نازل کریں گے، تو یہ اس وعدے کی طرف، یہ ھذا ادھر ضمیر ہے، ھذا وہاں پر محذوف ہے، ذالک یعنی وہ کلام جس کے نازل کرنے کا ہم نے وعدہ کیا تھا، وہ کلام، وہ کتاب جس کے نازل کرنے کا ہم نے وعدہ کیا تھا، لا ریب فیہ، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ اس صورت میں ذالک مبتدا محذوف کی خبر ہوگی، اس صورت میں جو ذالک ہے یہ مبتدا محذوف ھذا کی خبر ہوگی، اور الکتاب ذالک کی صفت ہوگی، الکتاب جو ہے ذالک الکتاب، یہ الکتاب ذالک کی صفت ہوگی۔ پھر اس کے بعد یہ نحوی ترکیب کے اعتبار سے صاحب تفسیر نے بیان فرمایا، اب یہاں سے کتاب کی، یہ ذالک کی ترکیب بیان فرمائی نحو کے اعتبار سے، اب یہاں سے ذالک، ذالک الکتاب، کتاب، کتاب کی اب صرفی اعتبار سے تحقیق کر رہے ہیں کہ صرف میں کیا ہے، یہ کتب یکتب کتبا و کتابا، تو صرفی اعتبار سے یہاں پر تحقیق کر رہے ہیں الکتاب کی، کتاب صرفی اعتبار سے مصدر ہے، کتب یکتب کتبا و کتابا و کتابتن، کتاب مصدر ہے اور مکتوب کے معنی میں ہے، کتاب بمعنی مکتوب، مصدر بمعنی مفعول، یعنی کتاب فی المعنی المکتوب، مکتوب کے معنی میں ہے، اور الکتب کا اصل معنی الضم اور الجمع ہے، یعنی کتاب کی صرفی اعتبار سے تحقیق کرتے ہوئے فرما رہے ہیں کہ الکتاب جو مصدر ہے، الکتب
اس کے معنی ہے الضم الجمع، یعنی ضم یعنی کوئی چیز ملانا، الجمع یعنی کوئی چیز کسی چیز کو جمع کر دینا، ایک سے دو، دو سے تین، چار، چار سے آٹھ، اس طریقے سے جمع کر دینا، ایک سے زائد چیزوں کو اکٹھا کر دینا، ملا دینا، جمع کر دینا، یہ اصل معنی ہے اس کے کتبا کے. اسی لیے لشکر کو کتیبتن کہتے ہیں، لشکر کو بھی کتیبہ کہا جاتا ہے، یعنی اس میں سارے فوجیوں کو اکٹھا کر دیا جاتا ہے، جمع کر دیا جاتا ہے، ملا دیا جاتا ہے. یہ کتبہ سے ہی بنا ہے کتیبہ. کتاب کو کتاب اس لیے کہتے ہیں کہ اب کتاب کو کتاب کیوں کہا جاتا ہے، اس کے بارے میں صاحب تفسیر فرمائے، کتاب کو کتاب اس لیے کہا جاتا ہے کہ اس میں ایک حرف کو دوسرے حرف کے ساتھ ملا دیا جاتا ہے، ایک حرف کو دوسرے حرف کے ساتھ ملا دیا جاتا ہے. جیسے الحمدو، یہاں پر الف لام ہا میم دال، یہ الف الگ لکھا ہوا ہے، لام اور لام اور ہا کو، اس کے بعد میم کو، دال کو، ان چاروں کو ملا کر لکھ دیا گیا ہے. تو فرما رہے ہیں کتاب کو کتاب اس لیے کہتے ہیں کہ اس میں ایک حرف سے دوسرے حرف کو ملا کر لکھا جاتا ہے. پھر اس کے بعد فرماتے ہیں یا کتاب کو اس لیے کتاب کہا جاتا ہے کہ اس کو جمع کیا جاتا ہے، یعنی مختلف باتوں کو، مختلف عناوین کو، مختلف مضامین کو، مختلف چیزوں کو جمع کر دیا جاتا ہے، اکٹھا کر دیا جاتا ہے، اس لیے اس کو کتاب کہتے ہیں. اب صرفی نحوی اعتبار سے تحقیق ذالکا اور الکتاب کی مکمل ہوئی، تو پھر اس کے بعد اب معنی کی طرف آ رہے ہیں. ذالکا کے ساتھ اشارہ کتاب کی عظمت شان اور بلند رتبے کی وجہ سے ہے، یعنی کہنا تو یہ چاہیے تھا ھذا الکتاب لا ریب فیہ، یہ کتاب میں کوئی شک نہیں ہے، یہ کے بجائے وہ کہا جا رہا ہے، وہ کہا جا رہا ہے، ذالکا کہا جا رہا ہے. اس میں اشارہ یہ بعید کے لیے آتا ہے اور اس میں اشارہ قریب کے لیے ھذا آتا ہے، جبکہ یہ کتاب اب فی الوقت موجود ہے، قریب ہے، تو قریب اس میں اشارہ قریب کے ساتھ استعمال کرنا چاہیے تھا، ھذا الکتاب لا ریب فیہ کہنا تھا، اس کے بجائے اللہ تعالیٰ نے ذالک الکتاب لا ریب فیہ فرمایا ہے. تو اس بارے میں فرما رہے ہیں کہ کسی چیز کی عظمت و شان و رفعت و مرتبہ، بلند و بالا بتانا مقصود ہو تو وہاں پر جہاں پر ھذا ہونا چاہیے تھا، اس کی عظمت اور رفعت بلند کرنے کے لیے، اس کا مقام رفیع کو بتانے کے لیے، وہاں پر ذالکا کا استعمال کیا جاتا ہے. تو یہاں پر ذالکا تفخیم شان کے لیے ہے، قرآن کی عظمت بیان کرنے کے لیے یہاں پر ذالکا استعمال کیا گیا. فرمائے ذالکا کے ساتھ اشارہ کتاب کی عظمت شان اور بلند رتبے کی وجہ سے ہے، اگرچہ یہ عام طور پر مشار الیہ بعید کے لیے استعمال ہوتا ہے، یعنی ذالکا بعید کے لیے استعمال ہوتا ہے، لیکن یہاں پر بعید کے لیے نہیں ہے، بلکہ یہ تعظیم شان کے لیے ہے، تفخیم شان کے لیے ہے، یعنی شان کو بلند و بالا کرنے کے لیے، عظمت بیان کرنے کے لیے، عظمت بڑھانے کے لیے ہے. اس میں ذرا شک نہیں، اس کے واضح دلائل ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے. اب اس کی تفسیر فرما رہے ہیں، اس کے واضح اور روشن تعلیمات کی وجہ سے اس کے وحی الہی ہونے میں صحیح نظر و فکر رکھنے والا کوئی عقل مند اس میں شک نہیں کر سکتا. جس کی عقل و فکر صحیح ہو، صحیح صحیح فکر رکھنے والا کبھی اس کلام میں شک نہیں کرتا، کیونکہ اس میں ایسے دلائل وغیرہ جو براہین ہیں اس سے اس کو مفر نہیں ہے، اس سے انکار نہیں کر سکتا. اس کے بعد لا ریب فیہ، لا ریب کے معنی کرتے ہوئے بعض علماء فرماتے ہیں کہ لا ریب یہ خبر نہیں کے معنی میں ہے، لا ریب اس میں شک نہیں ہے، لا ریب اس میں شک نہیں ہے، یہ نہیں کے معنی میں ہے، یہ نہیں کے معنی میں ہے. کیا مطلب اس کا؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس وقت مطلب یہ ہوگا اس میں ذرا برابر شک و شبہ نہ کرو،
شک و شبہ مت کیا کرو، یہ خبر ہے پہلی بات۔ بعض علماء فرماتے ہیں خبر یہ کیا ہے، یہ نفی کے نہیں کے معنی میں ہے، یعنی تم شک مت کیا کرو اس کلام مجید میں۔ پھر اس کے بعد لا کی تحقیق فرما رہے ہیں، یہ لا کون سا ہے؟ لا نفی جنس کے لیے ہے، لا نفی جنس، لا نفی جنس کے لیے ہے، جو اپنے اسم کو، نسب اور خبر کو رفع دیتا ہے۔ لا نفی جنس کے لیے ہے اور فی ہی اس کی خبر ہے، لا ریب فی ہی، یہ ریب اس کا اسم، فی ہی خبر ہوگی، جار مجرور متعلق ہو کر وہ خبر ہوگی لا نفی جنس کی۔ پھر اس کے بعد اور ایک ترکیب اس حوالے سے بتا رہے ہیں، یا فی ہی صفت ہے، یا تو فی ہی اس کی خبر ہے، یا پھر دوسری ترکیب فرما رہے ہیں کہ فی ہی صفت ہے، اور للمتقین یہ خبر ہے، لا ریب فی ہی للمتقین، یہ فی ہی یہ صفت ہوگی، للمتقین یہ خبر ہوگی۔ ہدن یہ حال ہونے کی بنا پر منصوب ہے، حال منصوب ہوتا ہے، ذو الحال حالہ عامل کے مطابق اس کا اعراب بدلتا ہے، لیکن حال منصوب ہوتا ہے۔ تو فرما رہے ہیں ہدن کیا ہے، یہ حال ہے، اس لیے منصوب ہونے کی، حال ہونے کی بنا پر اس کو نصب آیا ہے، یہ حالت نصبی میں ہدن۔ یا لا نفی جنس کی خبر محذوف ہے، یا لا نفی جنس کی خبر محذوف ہے، یہ ہو سکتا ہے کہ جیسے کہ لا ضیر میں خبر محذوف ہے اور فی ہی ہدن کی خبر ہے۔ مبتدا کے نکیرہ ہونے کی وجہ سے خبر کو مقدم کیا گیا ہے، یعنی فی ہی ہدن، ہدن یہ فی ہی خبر ہے، ہدن مبتدا کی، ہدن نکیرہ ہے، اس لیے کہ قاعدہ ہے کہ اگر مبتدا نکیرہ ہو اور خبر ظرف یا جار مجرور ہو اور مبتدا نکیرہ ہو تو خبر کو مبتدا سے مقدم کیا جاتا ہے۔ تو فرما رہے ہیں ایک ترکیب یہ بھی فرما رہے ہیں کہ فی ہی ہدن، یہ فی ہی خبر مقدم ہے اور ہدن مبتدا مؤخر ہے۔ جیسے اس کی تقدیری عبارت فرما رہے ہیں لا ریب فی ہی ہدن، بہتر یہ ہے کہ یوں کہا جائے کہ یہ تمام جملے ایک دوسرے کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، اور ہر بعد والا جملہ پہلے جملے کی دلیل اور وضاحت ہے۔ صاحب تفسیر فرمانے کہ بہتر یہ ہے کہ یہ تمام جملے ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں اور ایک دوسرے کی وضاحت کر رہے ہیں۔ دلیل کے طور پر پہلے جملے کی دلیل اور وضاحت ہے، یعنی ہر بعد والا جملہ، ایک جملہ بعد کی، پھر وہ اس کے بعد کی، پھر وہ اس کے بعد کی، ایک دوسرے کی وضاحت کر رہے ہیں۔ ذالک الکتاب، یہ وہ عظمت والی کتاب ہے، لا ریب اس میں کوئی شک نہیں، فی ہی اس میں ہدن ہدایت ہے، للمتقین متقین کے لیے۔ تو فرما رہے ہیں کہ یہ ہر بعد والا جملہ پہلے والے جملے کی وضاحت اور دلیل ہے، اسی وجہ سے ان کے درمیان عطف بھی ذکر نہیں ہوا ہے، یعنی یہ جملے الگ الگ نہیں ہے بلکہ یہ کہ یہ ایک ہی جملے ہیں جو ایک دوسرے سے ربط اور تعلق ہے، یہ ایک دوسرے، ہر ما بعد جملہ ما قبل کی وضاحت کر رہا ہے اور اس کی دلیل ہے۔ ذالک الکتاب وہ جملہ ہے جس کا مطلب ہے کہ یہ وہ کتاب ہے جو انتہائی کمال سے متصف ہے، حتیٰ کہ لا ریب فیہ اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ اسی طرح ہدن للمتقین کا قول ہے کہ متقین کے لیے ہدایت ہے، متقین کے لیے ہدایت ہے۔ اب یہاں پر صاحب تفسیر مظہری نحوی اعتبار سے تحقیق فرمائیں، ترکیبات بیان فرمائیں، پھر اس کا صرفی اعتبار سے اس کی تحقیق فرمائیں، کلمے کا اشتقاق، اس کا مادہ کیا ہے، پھر یہاں کیسا استعمال ہوا، یہ ساری چیزیں بتائیں، پھر لا ریب فی، لا ریب میں جو ترکیب ہو سکتی ہے، اس کے جو وجوہ ہو سکتے ہیں اس کو ذکر فرمایا۔
اب یہاں سے صاحب تفسیر مظہری علم قراءت کی طرف جا رہے ہیں۔ علم قراءت میں یعنی قراءت سبعہ میں اس کی تلاوت کیسے کیسے کی گئی ہے، اس کی طرف آپ اشارہ فرما رہے ہیں، اور بلکہ یہ سارے علم قراءت میں اس کو کیسے کیسے پڑھا گیا ہے اس کو بیان فرما رہے ہیں۔ ابن کثیر نے وصل کی صورت میں اشباع کے ساتھ پڑھا ہے، یہ کچھ فنی الفاظ ہیں، اس کا سمجھنا بہت ضروری ہے۔ تو انشاءاللہ ہم پہلے پڑھیں گے اور جو الفاظ ہیں اس کو سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ ابن کثیر نے وصل کی صورت میں یعنی ملا کر پڑھنے کی صورت میں اشباع کے ساتھ پڑھا ہے، لا ریب فیہ ہدی للمتقین، یہاں پر اشباع جو ہے وہ فیہ کے بارے میں بیان فرما رہے ہیں، فیہ لا ریب فیہ ہدی للمتقین۔ اب رہا اشباع کس کو کہتے ہیں، اشباع سمجھنے کی کوشش کریں کہ اشباع کہتے ہیں حرکت کو حرف مد کی برابر کھینچ کر پڑھنے کو اشباع کہتے ہیں، یعنی حرکت کو حرف مد کے برابر کھینچ کر پڑھنے کو اشباع کہا جاتا ہے۔ تو آئیے، ہم جیسا امام عاصم کی قراءت سے ہم پڑھتے ہیں، ہم ہی نہیں بلکہ عالم میں پوری دنیا میں سب سے زیادہ پڑھی جانے والی قراءت کوئی ہے تو وہ قراءت امام عاصم کوفی رحمۃ اللہ علیہ کی ہے، کہ سب سے زیادہ قرآن تلاوت جو طریقے سے، جو سات طریقے ہیں، ان سات طریقوں میں جو زیادہ تر قرآن مجید جس قراءت کے ساتھ تلاوت کیا جاتا ہے وہ امام عاصم کوفی رحمۃ اللہ علیہ کا طریقہ ہے، جو بطریق سیدنا ابو حفص رحمۃ اللہ علیہ کے روایت سے آیا ہے۔ اب اسی طریقے سے اور دیگر چھ ائمہ ہیں اور تین شاذ ائمہ ہیں، تو فرما رہے ہیں کہ امام عاصم کوفی رحمۃ اللہ علیہ کی قراءت سے ہم تلاوت کرتے ہیں، اور تقریباً ہندوستان، پاکستان، بنگلہ دیش، ایشیا کے ممالک اسی قراءت کو فالو کرتے ہیں، اسی قراءت کی اتباع کرتے ہیں۔ اور دوسرے ایک امام ہیں، امام ابن کثیر مکی، یہ مغالطہ نہ ہونے پائے، یہاں پر امام ابن کثیر یعنی حضرت ابو اسماعیل عماد الدین صاحب تفسیر ابن کثیر نہیں ہوتے، یہ امام ابن کثیر، یہ قراءت کے امام ہے، یہ قراءت کے امام ہے، یہ ابن کثیر مکی ہے، ابن کثیر مکی رحمۃ اللہ علیہ۔ تو ان کی روایت سے یہاں پر تلاوت میں ذرا اختلاف ہے، جیسا کہ ابھی ذرا میں آپ کو پڑھ کر بتاؤں گا تو آپ کو اندازہ ہوگا۔ ہم قرآن شریف امام عاصم کی روایت سے پڑھتے ہیں، جو حضرت ابو حفص رحمۃ اللہ علیہ جو ان کے شاگرد ہیں ان کی روایت سے پڑھتے ہیں، ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدی للمتقین، یہ وقف کی صورت میں، وقف یعنی رک کر پڑھنے کی صورت میں ہے۔ اور فرمائیں وصل کی صورت میں، وصل کی صورت میں ہم پڑھتے ہیں، اگر ملا کر، وصل کہتے ہیں ملا کر پڑھنے کو، اگر وصل کی صورت میں پڑھے تو ہم یوں پڑھیں گے، ذَلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ فِيهِ هُدًى لِّلْمُتَّقِينَ، ذَلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ فِيهِ هُدًى لِّلْمُتَّقِينَ، یہاں پر فی ہی میں حرکت ہے، ہائے ضمیر کو یہاں پر زیر ہے، ہائے ضمیر کو یہاں پر زیر دیا گیا ہے، تو اس کو ملا کر پڑھنے کی صورت میں بھی حرکت ہی پڑھی جائے گی، امام عاصم کی قراءت کے مطابق اس کو حرکت ہی دے کر پڑھا جائے گا۔ ایک قراءت کا تجوید کا قاعدہ ہے، اگر ہائے ضمیر، ہائے ضمیر یعنی واحد مذکر غائب کی ضمیر کو ہائے ضمیر کہا جاتا ہے، واحد مذکر غائب کی ضمیر کو ہائے ضمیر کہا جاتا ہے، ہائے ضمیر کا ما قبل اور ما بعد یہ دونوں متحرک ہو تو ہائے ضمیر کو اشباع کے ساتھ پڑھتے ہیں، یعنی اگر ہائے ضمیر کا ما قبل اور ما بعد متحرک ہو اور اس سے اس کے ما قبل پر زبریہ پیش ہو تو ہائے ضمیر کو ضمہ معکوسہ دے کر پڑھا جاتا ہے، یعنی الٹا پیش دے کر پڑھا جاتا ہے، اس کو اشباع کہتے ہیں۔ اسی طریقے سے اگر ہائے ضمیر کا ما قبل متحرک ہو اور اس کو زیر ہو تو ہائے ضمیر کو
कसरा देकर पढ़ा जा, कसरा खड़ा ज़ेर देकर पढ़ा जाता है, खड़ा ज़ेर देकर पढ़ा जाता है, इसको इशबा कहते हैं। तो यहाँ पर क्योंकि और एक कायदा है कि अगर हाय ज़मीर से का माकबल और माँ बाद दोनों मुतहर्रिक हो तो यहाँ पर इशबा होगा, यानी हरकत को दराज करके, हर हरकत को हरफ मद के बराबर करके पढ़ेंगे। और अगर उसका माकबल साकिन हो, अगर हाय ज़मीर का माकबल साकिन हो तो फिर उसको सिर्फ हरकत दी जाएगी, ज़म्मा माकूसा या खड़ा ज़ेर नहीं दिया जाएगा। तो यहाँ पर इस कायदे की रूह से अगर देखा जाए तो यहाँ पर हाय ज़मीर से पहले या साकिन आ गया है, जिसकी वजह से यहाँ पर ज़ेर दिया गया है, सिर्फ ज़ेर दिया गया है, खड़ा ज़ेर नहीं दिया गया। तो इसीलिए इस कायदे की रूह से इमाम आसिम कुफी रहमतुल्लाह अलैह फ़ी ही हुदल लिलमुत्तकीन पढ़ते हैं, बग़ैर इशबा के पढ़ते हैं। लेकिन इबन कसीर मक्की रहमतुल्लाह अलैह ने वसल की सूरत में इशबा के साथ पढ़ा है। अब आपको इशबा समझ में आएगा, इतनी वजाहत के बाद अब इशबा क्या है समझ में आएगा। आप कैसा पढ़ते हैं उसको आप अब समाअत फरमाएँ। इशबा किसे कहते हैं, यानी हरकत को हर्फ मद के बराबर दराज करके पढ़ने को इशबा कहते हैं। अब हमने इससे माकबल तिलावत की थी इमाम आसिम की रिवायत के मुताबिक, ذَلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ فِيهِ هُدًى لِّلْمُتَّقِينَ, ये इमाम आसिम की रिवायत के मुताबिक हो गया। अब इमाम इब्ने कसीर मक्की रहमतुल्लाह अलैह की रिवायत के मुताबिक अब हम तिलावत कर रहे हैं, समाअत फरमाएं, इशबा के साथ पढ़ रहे हैं, क्योंकि इब्ने कसीर वसल की सूरत में मिलाकर पढ़ने की सूरत में इशबा के साथ पढ़ा है। तो कैसे पढ़ा है उसको समाअत फरमाएं। ذَلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ فِيهِ هُدًى لِّلْمُتَّقِينَ ذَلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ فِيهِ فِيهِ هُدًى لِّلْمُتَّقِينَ, यहाँ पर फी ही की हरकत को हरफ मत के बराबर खींच कर पढ़ते हैं। फी ही हुदल लिलमुत्तकीन नहीं, बल्कि फी ही हुदल लिलमुत्तकीन। उसके बाद आगे फरमा रहे हैं, उम्मीद करते हैं कि ये इशबा क्या है आपको समझ में आ गया होगा। इसी तरह हर उस ज़मीर गायब को इशबा बिलया के साथ पढ़ते हैं जिसका माकबल या साकिन हो, वरना वाव के साथ जैसे मिन हूँ। इसी तरह तमाम कुर्राहा को या के इशबा के साथ पढ़ते हैं जिसका माकबल मुतहर्रिक मकसूर हो, और माकबल मकसूर ना हो तो वाव के इशबा से पढ़ते हैं, जैसे यदरिबुहू लहू। ये उस सूरत में जब उसके साथ हर्फ साकिन मुत्तसिल ना हो, जब हर्फ साकिन मुत्तसिल हो तो इज्तिमाई साकिनैन की वजह से इशबा का मद ख़त्म हो जाता है, यानी वहाँ पर मद नहीं किया जाएगा अगर उसका माँ बाद अगर साकिन हो तो, साकिन से मुत्तसिल हो तो। जैसे अलैहिल किताबु, अलैहिल किताबु, अलैहि था यहाँ पर, अलैहि अलैहि, लेकिन उसका माँ बाद क्या हो गया है, साकिन आ गया है, इसलिए वहाँ पर इशबा नहीं होगा, इशबा का मद ख़त्म हो जाएगा। अगर वहाँ पर साकिन ना होता तो अलैहि पढ़ा जाता था, लेकिन माबाद साकिन आ गया इसलिए उसका मद ख़त्म हो जाएगा, अलैहिल किताबु। इसी तरह वलहुल हुक्मु, वलहुल हुक्मु, यहाँ पर वलहु अगर उसका माबाद साकिन ना होता तो यहाँ पर इशबा होता, वलहु होता, लेकिन माबाद क्या साकिन आ गया जिसकी वजह से यहाँ पर इशबा का मद ख़त्म हो गया, वलहुल हुक्म हो गया। मगर जब कलीमा नाकिस हो और उसका आखिर जज़्म की वजह से हदफ हो गया हो और हा ज़मीर का माकबल मुतहर्रिक हो तो कुर्रा का इख्तिलाफ़ है, जैसे युअद्दिही नुवल्लिही फअल्क़िही वयत्तक़िही वयत्तक़िही वतअतिही वयरदहु, इसमें कुर्रा इकराम का इख्तिलाफ़ है। साहिब तफसीर फरमा रहे हैं कि ये जो अल्फाज जो ज़िक्र किए हैं, इन अल्फाज में
قرآن اکرام جو قواعد بیان کیے گئے تجوید کے، قراءت کے، ان قواعد کے اعتبار سے قرآن اکرام کا اختلاف ہے ان الفاظ میں. اس کے بعد فرما رہے ہیں کہ یہ الفاظ جہاں جہاں اپنے اپنے مقامات پر جب آئیں گے تفسیر کے دوران، اس کی ہم وہاں پر تفصیل کے ساتھ وضاحت کریں گے. اب یہاں پر یہ صرف آیا الفاظ کی نشاندہی کر دیے ہیں، جب آئیں گے وہ الفاظ اس کی وہاں پر تفصیل کے ساتھ اس کے اوپر گفتگو کی جائیں. فرما رہے ہیں کہ ہم انشاءاللہ تعالی اپنے اپنے مقامات پر ہر ایک کی وضاحت کریں گے. بعض نے ما قبل متحرک کو دیکھتے ہوئے اشباع کے ساتھ پڑھا ہے، اور بعض نے حرکت کے عارضی ہونے اور حرف محذوف پر تنبیہ کرنے کے لیے اختلاس کے ساتھ پڑھا ہے، اور بعض نے محذوف حرف کی جگہ واقع ہونے کی وجہ سے سکون کے ساتھ پڑھا ہے. ھدل للمتقین، یہ ہدایت ہے پرہیزگاروں کے لیے. یہ کتاب سراپا ہدایت ہے. اب یہاں پر آگے کی طرف بڑھ رہے ہیں کہ ھدل للمتقین کی تحقیق کی طرف آ رہے ہیں صاحب تفسیر، اب اس کی تفسیر کی طرف آگے بڑھ رہے ہیں. فرما رہے ہیں کہ یہ کتاب سراپا ہدایت ہے. یہ تیسرا جملہ ہے جو کتاب کے حق اور لاشک ہونے کی تاکید کرتا ہے، یا یہ جملے ایسے ہیں کہ ہر بعد والا جملہ پہلے جملے کی دلیل کے طور پر ذکر کیا گیا ہے. یعنی ہر بعد والا جملہ پہلے جملے کی دلیل ہے. مطلب یہ ہوگا کہ یہ کتاب کمال کے عروج پر ہے، اپنے عروج کی انتہا پر ہے. عروج یعنی بلندی، اپنی کمال کی بلندی پر ہے. اس میں شک کرنا درست نہیں ہے، اس لیے یقیناً یہ ہدایت ہے. اب ھدن کے بارے میں تحقیق فرما رہے ہیں. ھدن یہ مصدر ہے، اس کا معنی ہے راستے کی رہنمائی کرنا، یا ایسی رہنمائی جو منزل مقصود تک پہنچانے والی ہو. ایسی رہنمائی ہدایت، یعنی ھدن یعنی ایسی رہنمائی جو منزل مقصود تک پہنچانے والی ہو. ایسی رہنمائی کرنا، ایسا راستہ بتانا کہ جو منزل مقصود تک ہمیں پہنچاتا ہو، اس کو ہدایت کہتے ہیں. ھدن بمعنی ھادن ہے، یا مبالغہ کے لیے مصدر ذکر کیا گیا ہے. ھدن ھادن کے معنی میں بھی پڑھا گیا ہے، یعنی ھدن یعنی ہدایت دینے والی کتاب ہے، رہنمائی کرنے والی کتاب ہے، اس میں فاعل کے معنی میں. یا یہ ھدن مصدر کے معنی میں ہے، مبالغے کے لیے مصدر کے طور پر بھی اس کا معنی لیا گیا ہے. ھدن ھدن، جیسے عرب کہتے ہیں زید عدل، یعنی زید سراپا عدل ہے، یعنی زید میں عدل و انصاف کی صفت یہ کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی ہے، یعنی وہ عدل و انصاف سراپا عدل و انصاف ھے. تو اسی طریقے سے ھدن للمتقین، یعنی یہ قرآن، یہ کتاب سراپا ہدایت ہے، شروع سے آخر تک ہدایت ہی ہدایت. اس میں رہنمائی رہنمائی ہے، راہ راست کی طرف رہنمائی رہنمائی ہے. تو ھدن بمعنی ھادن، یا ھدن یہ مصدر کے طور پر استعمال کیا گیا ہے، ھادن کے معنی میں نہیں بلکہ مصدر ہی ہے. تو یہ اس وقت معنی یہ ہوں گے کہ قرآن سراپا ہدایت ہے. ہدایت کا پہلا معنی یعنی راستے کی رہنمائی کرنا مراد ہے، اور قرآن سے فائدہ صرف متقی اور پرہیزگار ہی اٹھاتے ہیں، اس لیے ان کی تخصیص کر دی گئی ہے. یہاں پر صاحب تفسیر ایک سوال پیدا ہو سکتا، وہ سوال کے پیدا ہونے سے پہلے ہی آپ نے اس کا جواب دے دیا. صاحب تفسیر مدھری فرما رہے ہیں کہ ھدن للمتقین یہ ہدایت والی کتاب ہے، ہدایت دینے والی کتاب ہے. للمتقین متقین کو ہدایت دینے والی کتاب ہے، متقین کے لیے رہنمائی کرنے والی کتاب ہے. تو سوال یہ پیدا ہو سکتا ہے، جب کہ یہ کتاب، یہاں پر دو اعتراضات ہو سکتے ہیں. ایک اعتراض یہ، متقین کو ہدایت دینے والی کیسے ہو سکتی ہے، جبکہ متقین جو خود ڈرنے والے ہے، جو خود ہدایت یافتہ ہے، جو خود ڈرے ہوئے ہے، جو تقوی اختیار کرنے والے ہیں، انہیں ہدایت کیسے ہو سکتی ہے؟
ایک سوال، ایک اعتراض. دوسرا اعتراض یہ ہو سکتا ہے کہ یہ کتاب تو ساری انسانیت کے لیے ہے یا صرف متقین کے لیے ہے؟ یہ کتاب تو ساری انسانیت کے لیے ہے، لیکن یہاں پر اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں ہدل للمتقین، یہ متقین کے لیے ہدایت ہے. تو اس اعتراض کا جواب دے رہے ہیں صاحب تفسیر، یہ متقین کے لیے ہدایت ہے، اس کا مطلب یہ نہیں کہ صرف متقین کے لیے ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کتاب سے اکثر و بیشتر، زیادہ تر متقی لوگ ہی استفادہ کرتے ہیں، متقی لوگ ہی اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں، اس لیے اللہ تعالیٰ یہاں پر متقین کا ذکر فرمایا ہے. اس لیے، اور قرآن سے فائدہ صرف متقی اور پرہیزگار لوگ ہی اٹھاتے ہیں، اس لیے ان کی تخصیص کی گئی ہے، ورنہ یہ ہدایت تو ہر عام و خاص کے لیے ہے. یہ اس صورت میں ہوگا جب دلالت سے مراد دلالت عامہ ہو، جیسے کہ ہدن للناس، دلالت سے مراد ہدن للناس، دلالت عامہ ہو یعنی عام رہنمائی ہو، اور قرآن تمام انسانوں کے لیے ہدایت ہے. اگر ہدایت کا دوسرا معنی ہو تو پھر ظاہر ہے کہ یہ اس شخص کے لیے رہنمائی مہیا کرتا ہے جس کی عقل کا آئینہ صاف ہو. اگر ہدایت سے دوسرا معنی یعنی ہدایت خاصہ، ہدن للناس کے بجائے ہدن للمتقین، یعنی خاص طور پر یہ لوگ فائدہ اٹھاتے ہیں، جس کی عقل کا آئینہ صاف ہو، جیسے اچھی غذا صحت مند شخص کو فائدہ دیتی ہے، مریض اس سے نفع یاب نہیں ہوتا. جیسے مریض جب کوئی کھانا کھاتا ہے، کوئی چیز پانی پیتا ہے تو کہتا ہے کہ پانی کڑوا لگ رہا ہے، کھانا کھاتا ہے تو کہتا ہے کہ کڑوا لگ رہا ہے یا نہیں کھایا جا رہا، اس کا منہ کا مزہ بدل. حالانکہ اگر کوئی صحت مند تندرست کھائے پیئے تو وہ کہتا ہے کہ کیا لذیذ ہے کھانا، پانی کیا میٹھا ہے، کیا شیریں ہے پانی، کیا ٹھنڈا ہے، کیا اچھا ہے. لیکن وہی جب کوئی بیمار پانی پیتا ہے تو ہٹا دیتا ہے گلاس اور کہتا ہے کہ پانی کڑوا محسوس ہو رہا ہے مجھے. تو یہ اس کا قصور ہے، اس کی بیماری کا قصور ہے، پانی کا قصور نہیں ہے. پانی تو اپنی جگہ شیریں ہے، میٹھا ہے، ٹھنڈا ہے، اچھا ہے، اسی طرح کھانا بھی اپنی جگہ اچھا ہے، لذیذ ہے، مزیدار ہے، لیکن وہ بیمار، اس کے اندر کچھ ایسے صفات آ گئے ہیں جس کی وجہ سے وہ اچھی چیز کو بھی برا سمجھ رہا ہے. تو فرما رہے ہیں تو اسی طرح قرآن یہ پاکیزہ پانی کی طرح ہے، یہ لذیذ کھانے کی طرح ہے، جو انسان اندرونی طور پر بیمار ہو، جس کی عقل میں بیماری ہو، جس کی سمجھ بوجھ میں بیماری ہو، جس کی غذا میں خراب حرام غذا شامل ہو جائے، تو پھر ایسے لوگ اس قرآن سے ہدایت نہیں حاصل کر سکتے، ایسے لوگ اس قرآن سے استفادہ نہیں کر سکتے. تو فرما رہے ہیں کہ جیسے اچھی غذا صحت مند شخص کو فائدہ دیتی ہے، مریض اس سے نفع یاب نہیں ہوتا. اسی لیے فرمایا شفاء و رحمۃ للمؤمنین، قرآن مجید کے بارے میں فرمایا کہ وننزل من القرآن ما ہوا شفاء و رحمۃ للمؤمنین، ہم نے قرآن مجید کو نازل کیا ہے، ہم قرآن مجید نازل کر رہے ہیں کہ یہ جو شفا ہے، جو شفا دینے والی ہے، بیماری سے تندرستی دینے والی ہے، اور مومنین کے لیے یہ رحمت ہے. اور فرمایا وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا، اور ظالمین اس سے شفا اور فائدہ نہیں بلکہ ان کے خسارے میں، ان کے نقصان میں اور زیادہ اضافہ ہو جائے گا، کیونکہ وہ اس کے اہل نہیں ہیں، انہوں نے اپنے جسم کو اپنی عقل کو غلط استعمال کر کے ایسی حالت میں، ایسی سچویشن میں پہنچا دیا کہ وہ قرآن سے ہدایت حاصل کرنے کے بجائے وہ خدا قرآن سے اور ان کا مزاج بگڑ جاتا ہے. جب قرآن کی آیتیں سنتے ہیں تو ان کا مزاج اور بگڑ جاتا ہے، جیسا کہ بیمار جب پانی پیتا ہے تو پانی تو خوشگوار اور میٹھا ہوتا ہے، لیکن جب وہ پانی پیتا ہے تو اس کو کڑوا کسالہ لگتا ہے، جس کی وجہ سے اس کے چہرے کی صورت متغیر ہو جاتی، اس کا چہرہ بدل جاتا ہے، اس کی صورت متغیر ہو جاتی ہے. فرمایا باعث شفا ہے اور سراپا رحمت ہے اہل ایمان کے لیے، اور قرآن نہیں ہے مگر ظالموں کے لیے خسارہ ہے. اب متقی کی تحقیق فرما رہے ہیں. متقی وہ ہوتا ہے جو اپنے نفس کو ہر چیز سے بچاتا ہے جو آخرت میں اس کو نقصان دیتی ہے. متقی کی تشریح اور وضاحت فرماتے ہوئے
صاحب تفسیر فرما رہے ہیں کہ متقی کون ہے، تو فرما رہے ہیں جو شخص متقی وہ ہے جو اپنے نفس کو ہر اس چیز سے بچائے جو آخرت میں اس کو نقصان پہنچانے والی ہو، جو آخرت میں اس کو نقصان دیتی ہو اس کو متقی کہتے ہیں۔ یعنی جو ہر اپنے نفس کو ہر اس چیز سے بچاتا ہے جو آخرت میں اس کو نقصان پہنچاتی ہے اس کو متقی کہا جاتا ہے۔ جیسے شرک سے اجتناب، یعنی شرک یہ آخرت میں نقصان پہنچانے والا ہے، کیونکہ اللہ کا ارشاد ہے ان اللہ لا یشرک، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، کیونکہ اللہ تبارک و تعالی مشرک کی مغفرت نہیں فرمائے گا، اس کے علاوہ جتنا بھی گناہ ہوں گے اللہ تعالی سب کی مغفرت فرما دے گا۔ اسی طرح سورہ لقمان میں ارشاد فرمایا ان الشرک لظلم عظیم، بے شک شرک یہ بہت بڑا گناہ ہے، اور حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اگر کوئی بندہ ہو اس کے گناہوں سے سات و طبق زمین سات و طبق آسمان بھر جائے اور اس میں شرک نہ ہو تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے سارے گناہ معاف فرما دے گا۔ تو شرک اتنا بڑا گناہ ہے، تو فرما رہے ہیں کہ متقی وہ ہیں جو ہر اس چیز سے اپنے نفس کو بچائے جو آخرت میں اس کو نقصان پہنچانے والی ہوں، جیسے شرک ہے تو شرک کی آخرت میں نقصان پہنچانے والی ہے، تو اس سے بچنا تقویٰ ہے، بچنے والے کو متقی کہتے ہیں۔ اب رہا پھر اس کے بعد، پھر تقوی کی بھی قسمیں ہیں جو آگے ذکر فرما رہے ہیں۔ یہ تقوی کا ادنا درجہ ہے، یہ تقوی کا ادنا درجہ ہے، یہ سب سے کم تر درجہ ہے، پھر تقوی کا اور اس سے بڑا اور اعلیٰ درجہ بھی آ رہا ہے۔ فرما رہے ہیں جیسے کہ شرک ہے، شرک سے اجتناب، یہ تقوی کا ادنا درجہ ہے، فرما رہے ہیں شرک سے بچنا۔ پھر جو اسلام قبول کر کے اپنے نفس کو گناہوں سے بچاتا ہے تو یہ تقوی متوسط درجے کا ہے، یعنی شرک سے تو بچ گیا، ایمان اسلام قبول کر لیا، ایمان لا لیا، اس کے بعد ایمان لانے کے بعد تو شرک سے تو دور ہو گیا، ایمان لانے کے بعد پھر گناہوں سے بھی بچتا ہے، برائیوں سے بھی بچتا ہے، تو پھر فرما رہے ہیں جو گناہوں سے اور برائیوں سے بچتا ہے تو یہ بھی تقوی کا دوسرا درجہ ہے، تقوی کا متوسط درجہ ہے، اس کو بھی متقی کہا جائے گا۔ اس کے بعد فرمایا اور جو ہر اس چیز سے اجتناب کرتا ہے جو لا یعنی اور بے مقصد ہے اور اللہ تعالیٰ کی یاد سے غافل کرنے والی ہے تو یہ تقوی اعلیٰ مرتبے کا ہے۔ تو تقوی کا تیسرا درجہ، متقین کا تیسرا درجہ فرما رہے ہیں کہ پہلا تو وہ جو شرک سے بچے، دوسرا درجہ وہ جو گناہوں سے بچے، تیسرا درجہ بیان فرمانے کہ وہ جو بالکل لا یعنی اور بے مقصد گفتگو سے، بے مقصد چیزوں سے، یا وہ چیزیں جو اللہ کی یاد سے انسان کو غافل کر دیتی ہے، ایسی چیزوں سے بچنا یہ تقوی کا سب سے اعلیٰ درجہ ہے۔ سبحان، تقوی کا سب سے اعلیٰ درجہ ہے یہ، جو لا یعنی بے مقصد اور اللہ کی یاد سے غافل کرنے والی چیزوں سے بچنے کا نام تقویٰ ہے۔ تو تقویٰ کی تین قسمیں بیان فرمائی صاحب تفسیر مدھری نے۔ اللہ تعالیٰ کے ارشاد حق تقاتہ سے یہی اعلیٰ مرتبہ مراد ہے، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون۔ اس اللہ نے ارشاد فرمایا اے ایمان والو تم اللہ سے ڈرو، خوف کرو۔ کیسا ڈرو، کیسا خوف کرو؟ حق تقاتہ، جیسا کہ اس سے ڈرنے کا حق ہے، جیسا کہ اس سے ڈرنے کا حق ہے ویسا ڈرو۔ تو صاحب تفسیر مدھری فرما رہے ہیں کہ یہاں پر جو حق تقاتہ فرمایا، یہاں پر یہ سب سے اعلیٰ تقوی کا حکم ہو رہا ہے کہ تم تقوی میں سب سے اعلیٰ درجے کا تقوی اختیار کرو، یعنی بے مقصد اور لا یعنی چیزوں سے اور اللہ کی یاد سے غافل کرنے والی چیزوں سے اپنے آپ کو دور رکھو۔ حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا تقوی یہ ہے کہ تو اپنے آپ کو کسی سے بہتر نہ سمجھے۔ تقوی کے بارے میں
حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہ کا قول نقل فرما رہے ہیں صاحب تفسیر، فرما رہے ہیں کہ تقوی یہ ہے کہ تو اپنے آپ کو کسی سے بہتر نہ سمجھے، یعنی اپنے آپ کو بڑا سامنے والے کو چھوٹا، اپنے آپ کو بالا تر سامنے والے کو کم تر، نچلا حقیر ذلیل یہ سمجھنا یہ تقوی نہیں ہے، بلکہ یہ تقوی کے خلاف ہے۔ آپ متقی میں سے آپ کا شمار نہیں ہوگا اگر کسی کو آپ کم تر سمجھتے ہیں۔ یہاں پر یہ ساری چیزیں ذکر کرنے کے بعد آخر میں ایک چیز اس حوالے سے گوشے گزار کر دوں آپ کے، لیکن آگے اس بارے میں تقوی کے بارے میں اور بھی سماعت فرما لیں گے، آخر میں وہ ایک چیز آپ کو ذکر کروں گا جو بزرگان دین سے تقوی کے حوالے سے منقول ہے۔ شہر ابن حوشب نے فرمایا متقی وہ ہے جو ایسی چیزوں کو بھی چھوڑ دیتا ہے جس کے کرنے میں کوئی حرج نہیں ہوتی کہ کہیں ان میں حرج نہ ہو، یعنی مشتبہ چیز یا مباح چیز، ایسی چیزوں کو چھوڑ دینا بھی تقویٰ ہے، یعنی جس کے بارے میں ہمیں کوئی واضح حکم نہیں معلوم، جیسے کہ بعض چیزوں کے بارے میں ہمیں یہ پتہ ہوتا ہے کہ یہ حلال ہے یہ جائز ہے، اور بعض چیزوں کے بارے میں ہمیں یہ پتہ ہے کہ یہ حرام ہے یہ ناجائز ہے، بعض وہ چیزیں ہیں جس کا حلال ہونا ہمیں معلوم ہے اور بعض وہ چیزیں ہیں جس کا حرام ہونا ہمیں معلوم ہے، لیکن بعض ایسی بھی چیزیں ہیں جس کے بارے میں ہمیں یہ پتہ نہیں کہ یہ حلال ہے یا حرام ہے، یہ حلال ہے یا حرام ہے۔ تو فرما رہے ہیں کہ تقویٰ یہ ہے کہ ایسی چیزوں کو بھی چھوڑ دینا جس کے بارے میں آپ کو یہ علم نہ ہو کہ یہ حلال ہے یا حرام ہے، تو ایسی چیزوں کو چھوڑ دینا ہی تقویٰ ہے۔ شیخین اور ابن عدی نے نعمان بن بشیر سے روایت کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حلال واضح ہیں اور حرام بھی واضح ہیں، مسلم شریف، ان کے درمیان مشتبہات امور ہیں جن کو اکثر لوگ نہیں جانتے، بس جس نے مشتبہات سے اجتناب کیا اس نے اپنی عزت اور اپنے دین کو بچا لیا، اور جو مشتبہات میں پڑ گیا وہ حرام میں پڑ گیا۔ اللہ اکبر۔ جس طرح چرواہا چراگاہ کے ارد گرد ریوڑ چراتا ہے، ہو سکتا ہے کہ اس کا ریوڑ چراگاہ میں واقع ہو جائے۔ خبردار، ہر بادشاہ کی کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہیں جن سے روکا جاتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کی منع کردہ چیزیں اس کی زمین میں اس کے حرام کردہ چیزیں ہیں۔ خبردار، بے شک جس میں ایک گوشت کا لوتھڑا ہے جب وہ صحیح ہو تو پورا جسم صحیح ہوتا ہے، وہ بیمار ہو تو پورا جسم بیمار ہوتا ہے۔ خبردار، وہ لوتھڑا دل ہے، وہ لوتھڑا دل ہے۔ یہاں پر صاحب تفسیر مدہری نے حدیث مبارک تقوی کے حوالے سے نقل فرمائی ہے کہ جس میں حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا الحلال بین والحرام بین وما بینہما مشتبہات، کہ حلال بھی واضح ہے حرام بھی واضح ہے، ان کے درمیان جو چیزیں ہیں جن کے بارے میں کوئی حکم نہیں ہے وہ مشتبہات ہیں، اے لوگوں اس میں مت پڑو، اگر کوئی اس میں پڑتا ہے تو گویا کہ وہ ہلاکت میں پڑ گیا۔ اس کے بعد حضور نے مثال دے کر فرمایا کہ جیسا کہ جس طرح کے ایک چراگاہ، ایک چرواہا چراگاہ کے اطراف ایک ریوڑ کو اپنے چرا رہا ہے، ایک کھیت ہے اور اس کے اطراف میں ایک بارڈر بنا دی گئی ہے کہ ادھر کھیت ہے اور ادھر چارہ ہے، گھاس ہے جس کو جانور چر رہے ہیں، تو چاہیے تو یہ تھا کہ وہ چرواہا اپنے جانوروں کو اس کھیت کے قریب نہ چرائے بلکہ دور دراز اس سے ہٹ کر چرائے، لیکن وہ چرواہا اپنے ریوڑ کو، اپنے جانوروں کو وہ چراگاہ کے پاس چرا رہا ہے، بازو دوسروں کا کھیت ہے، تو عین ممکن ہے کہ اس کے جانور وہ دوسروں کی فصل میں پڑ جائے اور اس کی فصل کھا جائے۔ تو اسی طرح فرما رہے ہیں کہ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام حلال بھی بین ہیں حرام بھی بین ہیں، حلال بھی واضح ہیں حرام بھی واضح ہیں، اس کے درمیان مشتبہات ہیں، یعنی وہ چیزیں جن کے بارے میں کوئی حکم تمہیں نہیں معلوم، تو اے لوگوں تم ان چیزوں میں مت پڑو، جو ان چیزوں میں پڑتا ہے وہ ہلاک ہو جاتا ہے، تم لوگ خبردار رہنا اس بارے میں، کیونکہ جس طریقے سے ایک بادشاہ ہوتا ہے تو اس بادشاہ کے بھی کچھ حدود ہوتے ہیں، اس کی کچھ رکاوٹیں ہوتی ہیں، تو اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے بھی کچھ منع کردہ حدود ہے،
اور زمین میں اللہ تعالیٰ کی حرام کردہ چیزیں یہ اللہ کی حدود ہیں، تو حرام کردہ چیزوں سے تم اپنے آپ کو بچائے رکھنا۔ خبردار، بے شک جسم میں ایک لو تھڑا ہے۔ حضور نے ارشاد فرمایا، لوگوں خبردار، ہوشیار ہو جاؤ، غور سے سنو، متوجہ ہو کر سنو کہ جسم میں ایک لو تھڑا ہے، ایک گوشت کا لو تھڑا ہے۔ جب وہ صحیح ہوتا ہے، اذا صلحت صلح الجسد کلہ، جب وہ درست ہوتا ہے تو سارا جسم درست ہوتا ہے، سارا جسم صحیح و سلامت رہتا ہے۔ لیکن جب وہ دل ہی بیمار ہو جب وہ گوشت کا لو تھڑا ہی بیمار ہو جاتا ہے تو سارا کا سارا جسم بیمار ہو جاتا ہے۔ الا وہی القلب، پھر حضور نے فرمایا کہ وہ جسم میں جو لو تھڑا ہے، جس کے خراب ہونے سارا جسم خراب ہو جاتا ہے، وہ تمہارا دل ہے۔ تو دل کی درستگی پہ سارا بدن کی درستگی کا دار و مدار ہے۔ الطبرانی رحمۃ اللہ علیہ نے صغیر میں روایت کیا ہے کہ حلال واضح ہیں اور حرام بھی واضح ہیں، بس جو تجھے شک میں مبتلا کرے اس کو چھوڑ دے۔ یعنی حلال بھی واضح ہے، حرام بھی واضح ہیں، جس کے بارے میں تمہیں شک ہو کہ یہ حلال ہے یا حرام ہے، تمہیں پتہ نہیں، تو اس کو چھوڑ دینا ہی بہتر ہے، جیسا کہ بخاری شریف میں ہے۔ صاحب تفسیر فرما رہے ہیں، میں کہتا ہوں حدیث میں مذکور دل کی اصلاح کو صوفیہ کی اصطلاح میں فنا فی القلب، فناء القلب سے تعبیر کیا گیا ہے۔ صوفیہ کے پاس حدیث شریف، اس حدیث مبارک کا مطلب یہ بیان کیا، یہ تعبیر کی گئی ہے کہ فناء القلب یعنی قلب کا ختم ہو جانا تعبیر کیا گیا ہے، اور یہ ولایت کا پہلا مرتبہ ہے۔ یعنی قلب بالکل پاکیزہ، صاف و شفاف ہو جائے، مصفہ و مجلہ ہو جائے، اس میں کوئی کینہ، کپٹ، بغض، حسد، عناد، دشمنی، یہ کوئی چیز نہ ہو، قلب بالکل صاف و شفاف ہو جائے۔ تو اس کو فرما رہے ہیں کہ یہ حدیث مذکور میں جو الا وہی القلب والی حدیث ہے، اس حدیث کو صوفیہ اکرام کی اصطلاح میں فناء القلب سے تعبیر کیا جاتا ہے، اور یہ ولادت کا پہلا درجہ ہے، اور دل کی اصلاح جسم کی اصلاح کے لیے ضروری ہے، اور دل کی اصلاح جسم کی اصلاح کے لیے بہت ضروری ہے۔ نیز محرمات کے ارتکاب سے بچنے کے لیے مشتبہات سے اجتناب بھی ولایت کے لیے ضروری ہے۔ یعنی حرام کرتا چیزوں سے بچنے کے لیے مشتبہات سے بھی بچنا ضروری ہے، یعنی جس کے بارے میں شک و شبہ ہو کہ یہ حلال ہے یا حرام ہے، پتہ نہیں، تو اس سے بچنا چاہیے۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کو پتہ نہ ہو وہ حرام ہو، اور آپ یہ سمجھ کر کہ وہ حلال ہے یا حرام ہے مجھے نہیں معلوم، میں اس میں استعمال کر لیا، بعد میں استعمال کرنے کے بعد پتہ چلے کہ وہ حرام ہے، تو اس لیے حضور نے منع فرما دیا تھا کہ لوگوں اس میں مت پڑو۔ یہ دل کی اصلاح کے لیے، دل کی اصلاح، ہاں بالکل، کیونکہ یہ تو ابتدائی درجہ ہے، پہلا درجہ ہے فرما رہے ولایت کا، پہلا درجہ ہے قلب کی صفائی۔ اگر اسی میں اگر قلب کی صفائی نہ ہو تو پھر ولایت ناممکن ہے۔ تو ولایت کے لیے مشتبہات سے بچنا بھی ضروری ہے، یعنی تقوی ولایت کے لیے لازمی ہے، تقوی ولایت کے لیے لازمی ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، ان اولیاءہ الا المتقون، اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں بیش نہیں ہے اس کے اولیاء، اس کے ولی، اس کے دوست، مگر صرف متقین ہیں، متقی لوگ ہی اس کے ولی ہیں، جو تقوی اختیار کرتے ہیں وہی لوگ اللہ کے ولی ہیں، جو تقوی اختیار نہیں کرتے وہ اللہ کے ولی نہیں ہو سکتے۔ فرما رہے ہیں اس کے متولی تو صرف پرہیزگار لوگ ہیں۔ اس آیت کریمہ ہدل للمتقین میں تقوی کی جانب مشرف کو مجازن متقی کہا گیا ہے، جیسے من قتل قتیلا میں ہے کہ جو قتل کیا جائے گا اس سے پہلے ہی قتیل سے تعبیر کیا گیا ہے۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی اس بارے میں اور کچھ واقعہ بھی ہے، انشاءاللہ آنے والے ایپیسوڈ میں، آنے والی نشست میں ہم اس کو شامل کریں گے۔ اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ رب تبارک و تعالی ہمیں اس کے کلام مجید کو صحیح طور پر سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وصلی اللہ تعالی وسلم علی خیر خلقہ سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، والحمد للہ رب العالمین۔